अस्सलाम वालेकुम। तौकीर एकेडमी में आपको वेलकम करता हूं। आज हम अगर आप हमारे मज़ीद लेक्चर देखना चाहते हैं, यूट्यूब खोलें, ऊपर सर्च बार में आएँ, तौकीर एकेडमी वहां पे सर्च करें, तौकीर एकेडमी खुल जाएगा। इसको ओपन कर लें। ऊपर जाके वीडियोस में जब आप आएंगे इधर, तो यहाँ पे सारी वीडियोस एक तरतीब में लगी हुई हैं और इससे आगे आ जाती है प्लेलिस्ट में पूरे सब्जेक्ट की सारी वीडियोस मौजूद हैं। मिसाल के तौर पे फिज़िक्स, केमिस्ट्री, आप कोई भी प्लेलिस्ट खोलते हैं तो सारी वीडियोस। अब मैं मिसाल के तौर पे यहाँ पे एजुकेशन 12वीं खोलता हूँ तो यहाँ पे सारे लेक्चर तरतीबवार आपको मिल जाएंगे। ऊपर प्ले ऑल लिखा हुआ है, उसे प्ले करेंगे तो सारे लेक्चर प्ले हो जाएंगे। तीसरा चैप्टर है, उसकी 17वां लेक्चर है। ठीक है, बाकी लेक्चर का देखने का तरीकाकार मैंने बताया, वो सुन लें। आज MCQs हैं, तीसरे चैप्टर के एंड है। हरूफ तहजी के मौजद हैं कौन? फ़ोनीकी। ठीक है, हरूफ तहजी के फ़ोनीकी। ख़त तलीक़ को कहते हैं ख़त तरसील। माहिरीन आसार कदीमा ने अशूर बनीपाल लाइब्रेरी दरियाफ़्त की 1852 में। पेपरस पौधे की लंबाई 3 फुट होती है। अशूर बनीपाल लाइब्रेरी कायम हुई 750 कबल मसीह, यानी हज़रत ईसा की पैदाइश से भी 750 साल पहले। मट्टी की तख्तियों का ख़त था। ठीक है, ख़त मनीही। लाइब्रेरी को बतौर पेशा मुतारफ़ करवाया कार्ल मार्क्स ने। सिकंदरिया लाइब्रेरी की बुनियाद 295 कबल मसीह रखी गई। कार्ल मार्क्स के तैयार करदा कैटलॉग का नाम क्या था? तो नेक्स्ट, ठीक है, दुनिया का खूबसूरत रस्मुल ख़त कौन सा है? हैरोगल्फ़ी। ठीक है, अरबी रस्मुल ख़त ख़त हमीरी। बाबा किताबियात कार्ल मार्क्स को कहते हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी कायम हुई 1882 में। क़ायद-ए-आज़म लाइब्रेरी का इफ्तिताह कब हुआ? 1985 में। ठीक हो गया। नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया कोलकाता कायम हुई 1948 में। जामिअतुल अज़हर लाइब्रेरी कायम हुई कायरा मिस्र में। पाकिस्तान की सबसे कदीम लाइब्रेरी कौन सी है? लियाकत हॉल लाइब्रेरी कराची। जॉन गटनबर्ग का ताल्लुक जर्मनी से है। ठीक है, पाकिस्तान की जदीद तरीन सहूलियात से मुज़य्यन लाइब्रेरी कौन सी है? क़ायद-ए-आज़म लाइब्रेरी। दुनिया का पहला बाकायदा निज़ाम में तहरीर है फ़ोनीकी ख़त। ख़याल नवीसी को कहा जाता है इलामत नवीसी। दुनिया का सबसे बड़ा मुताला है सिकंदरिया लाइब्रेरी। ए से जेड तक हरूफ तहजी की मौजूदा शक्ल पेश की वलीम कैसलून ने। कूफा का पुराना नाम क्या है? हैरा। ठीक हो गया। लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस कायम हुई 1700 में। माइकल हार्ट ने अजीम शख्सियत को अपनी किताब 100 अजीम शख्सियात में शामिल किया। साइलून। माइकल हार्ट ने अपनी तसनीफ़ 100 अजीम शख्सियात में जॉन शामिल किया है, जॉन गटनबर्ग को। ठीक हो गया। नेक्स्ट इसके शॉर्ट सवालात करते हैं इंशाअल्लाह। तो हरूफ या हर्फ की तारीफ़। होंठों और ज़बान की हरकत से पैदा होने वाली सादा आवाज़ों को तहरीरी इलामत में लाने का नाम हरूफ है। हरूफ तहजी की तारीफ़ करें। ठीक हो गया। सिलसिला हरूफ को हरूफ तहजी कहते हैं और हरूफ होंठों और ज़बान की हरकत से पैदा होने वाली सादा आवाज़ का नाम है। रस्मुल ख़त किसे कहते हैं? ठीक है, रस्मुल ख़त। किसी ज़बान के तर्ज़ तहरीर को रस्मुल ख़त कहते हैं, यानी कोई भी ज़बान है अगर आप वो लिखते हैं तो वो क्या होगा? रस्मुल ख़त। कूफा का पुराना नाम क्या था? कूफा का पुराना नाम हैरा। ख़त हमीरी किसने ईजाद किया? हमीर बिन सबा ने ख़त हमीरी ईजाद किया। ठीक है। ख़ताती की तारीफ़। जब किताब में दानिस्ता तौर पर आराइश हरूफ का मलका शामिल हो जाए, यानी जो ख़तूत हैं वो सही प्यारा डिज़ाइनी फैशनी लिखाई हो, तो ये फ़न ख़ताती कहलाता है।
کتابت کسے کہتے ہیں؟ حروف کو سادہ انداز میں ضابط تحریر میں لانے کا نام کتابت ہے۔ خط نسخ کس نے ایجاد کیا؟ خط نسخ ابن مکلا بیضاوی نے ایجاد کیا۔ خط تعلیق کس نے ایجاد کیا؟ خط تعلیق حسین بن حسین فارسی نے ایجاد کیا۔ خط نستعلیق کن دو خطوط سے مل کر بنا ہے؟ خط نسخ اور خط تعلیق سے مل کر بنا ہے۔ اردو کس زبان کا لفظ ہے؟ اردو ترکی زبان کا لفظ ہے اور اردو کے معنی لشکر ہیں۔ عربی حروف تہجی کی تعداد کتنی ہے؟ 28 تعداد ہے۔ حمزہ شامل کریں تو 29 ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فارسی کے حروف کتنے ہیں؟ 33، حمزہ شامل کریں تو 34 ہو جاتے ہیں۔ نیکسٹ، اردو حروف تہجی کتنے ہیں؟ اردو حروف تہجی 36 ہیں اور اگر حمزہ شامل کیے جائے تو 37 بن جاتے ہیں۔ سامان تحریر، اس سے کیا مراد ہے؟ سامان تحریر سے مراد اشیاء ہیں جو تحریر کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ قدیم ترین ذریعہ تحریر کون سا ہے؟ ٹھیک ہے، قدیم ترین ذریعہ تحریر پتھر ہیں۔ کتبہ کسے کہتے ہیں؟ وہ پتھر جس پر کندہ کر کے لکھا گیا ہو کتبہ کہلاتا ہے۔ پارچمنٹ سے کیا مراد ہے؟ بڑے بڑے جانوروں کی کھال سے تحریر کے لیے جو چمڑا بنایا جاتا ہے اسے پارچمنٹ کہتے ہیں۔ ویلم کیا ہوتا ہے؟ نفیس اور چھوٹے جو جانور ہوتے ہیں ان کی کھال کو ویلم کہتے ہیں۔ پیپرس سے کیا مراد ہے؟ دریائے جو نیل ہے اس پہ اگنے والا، اس کے اندر ایک اگنے والا پودا ہے، اس کا نام پیپرس ہے، جس سے تحریر کرنے والا سامان، رائٹنگ کرنے والا سامان بنتا تھا۔ کاغذ کس نے ایجاد کیا؟ سائلون نے، یہ چین کا بندہ تھا، ٹھیک ہے۔ کاغذ کس قوم کی ایجاد ہے؟ چین کی۔ کاغذ کس سال میں ایجاد ہوا؟ 105 عیسوی میں، یعنی 105 سال تھا۔ سب سے قیمتی کاغذ کون سا ہے؟ سب سے قیمتی کاغذ واٹر مارک پیپر ہے، جس سے کرنسی نوٹ بنتے ہیں، پیسہ بنتا ہے۔ جدید پرنٹنگ مشین کس نے ایجاد کی؟ جرمنی کے گٹنبرگ نے جدید پرنٹنگ مشین ایجاد کی۔ سب سے پہلے پریس کس شہر میں لگا؟ جرمنی کے شہر مینز میں 1440 میں پہلا پریس لگا۔ معلوم دنیا کی قدیم ترین لائبریری کون سی ہے؟ اشور بنی پال دنیا کی قدیم لائبریری ہے۔ ابلاغ میں سب سے بڑی دریافت کون سی ہے؟ سب سے بڑی دریافت زبان ہے، جس سے بندہ ایک دوسرے سے باتیں کرتا ہے۔ خط شکستہ کس نے ایجاد کیا؟ خط شکستہ مرتضیٰ کلی شاملو نے ایجاد کیا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ چلتے ہیں، نیکسٹ سوال۔ اشور بنی پال لائبریری میں مطالعاتی مواد کس قسم کا تھا؟ اشور بنی پال لائبریری میں مطالعاتی مواد مٹی کی تختیوں پہ مشتمل تھا۔ بیت الحکمہ لائبریری کس نے ایجاد کی؟ ہارون الرشید نے بغداد میں بیت الحکمہ لائبریری بنائی۔ بیت الحکمہ لائبریری کس نے تباہ کی؟ بیت الحکمہ لائبریری 1852 میں ہلاکو خان نے تباہ کی۔ بیت الحکمہ لائبریری کی کتابوں کو کس دریا میں پھینکا گیا؟ دجلہ دریا میں، ٹھیک ہے۔ حروف تہجی کا بانی کس قوم کو کہتے ہیں؟ فونیکی قوم کو حروف تہجی کا بانی کہتے ہیں۔ عباسی عہد کی اہم ترین لائبریری کون سی ہے؟ عباسی عہد کی اہم ترین لائبریری بیت الحکمہ۔ اسلامی عہد کی پہلی باضابطہ عوامی لائبریری کون سی ہے؟ اسلامی عہد کی پہلی باضابطہ لائبریری بیت الحکمہ ہے۔ جامعۃ الازہر لائبریری کب قائم ہوئی؟ 970 میں جامعۃ الازہر، جو جامعۃ الازہر یونیورسٹی میں ہے۔ پنجاب پبلک لائبریری لاہور کب قائم ہوئی؟ پنجاب پبلک لائبریری لاہور 1884 میں۔ دنیا کی سب سے بڑی لائبریری کہاں ہے؟ لائبریری آف کانگریس دنیا کی سب سے بڑی، اور یہ امریکہ میں ہے۔ 10 کروڑ کتب ہیں اس کے اندر۔ سینٹرل لائبریری بہاولپور کس نے قائم کی؟ سینٹرل لائبریری بہاولپور سر صادق محمد خان امیر بہاولپور نے قائم کی۔
پاکستان کی سب سے بڑی عوامی لائبریری پنجاب پبلک لائبریری۔ عباسی عہد کی 3 اہم لائبریریوں کے نام: بیت الحکمہ لائبریری، مدرسہ نظامیہ، مدرسہ مستنصریہ۔ فاطمی عہد کی 2 بڑی لائبریریوں کے نام: جامعۃ الازہر، خزائن القصور۔ یہ شارٹ سوال لازمی آئے گا۔ جامعۃ الازہر کے فارغ التحصیل طلباء اپنے نام کے ساتھ کیا لگاتے تھے؟ جامعۃ الازہر کے فارغ التحصیل طلباء اپنے نام کے ساتھ الازہری لگاتے تھے۔ خط خمیری کس نے ایجاد کیا؟ ٹھیک ہے، خط خمیری حمیر بن صبا نے خط خمیری ایجاد کیا۔ ٹھیک ہو گیا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں چوتھا باب پڑھنا ہے، تو اسی ویڈیو کے ساتھ میں چاہتا ہوں آپ سے اجازت۔ اللہ حافظ۔